عشق کو اس کے انداز سکھا لوں تو مسئلہ، یہ مسئلہ کل بیان ہو چکا ہے. ہم مکلف ہیں اور حکم مکلف بھی ہے. حکم یہ مکلف بھی ہے. حکم کبھی کبھی متعدد ہوتا ہے، کبھی جس طرح میں نے قسم اٹھائی اس قسم میں میں حانث ہوا، اس حینس کے بدلے میں مجھ پر حکم کفارے کا لگا، لیکن وہ کفارہ متعدد ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ، اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اہلکم، او کسوتہم، او تحریر رقبہ. ہم اس سے خصال کفارے کا ایک اطعام ہے 10 مسکینوں کا، ایک کسوا ہے، ایک تحریر رقبہ ہے. یہ تینوں احکام مکلف بھی ہے. اس میں واجب حانث کی ذمہ کیا ہے؟ تو ہم اس میں چار مذاہب ہیں. ہماری نزدیک واجب احد الامور الثلاثہ ہے لا علی التعیین. السلام علیکم. نبیا دتو آیا الت دلار شیزو خوزم یا جنازے لا بیا بداغی نظام. آیا کارو کا ہلو ہلو ماوی مولانا سر دا خبر ہو مکا کن آگا نو چا غوی زبا کما زبا ٹھیک دا نا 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 اوی سر اوی سر نا خود آگا نو روش تو کار مخی مکو نا نا داغ پرون داغ نوی سری تا فون را غلی ہو کنا دا مون سر یادای شوی ندی نو آغو تیوی مکاو امرا آغوی زبیا را بیتاو کم دو تیوی لا مکاو نو دا دی وجن تو توی چوکی و سر را بیتا خدا سوریا سپا دادم ہم ہے مکلفین احکام مکلف یا مکلف بھی یہ مکلف بھی احکام کبھی متعدد ہوتا کبھی جیسی پیر بگاڑا نے قسم اٹھائی کہ میں کوتی کو نہیں دیکھوں گا دیکھنا کیا پھر چڑھ گیا تو حانث ہوا یا نہیں
اب اس کے اوپر حکم ہے کفارہ, کفاری تین ہے, کفاری عشرۃ مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتہم او تحریر رقبہ. اب مکلفین یہاں تین ہے, تو میری پھر بغیرہ کی ذمہ واجب کیا ہے؟ تو اس میں چار مذاہب ہے. ایک مذہب یہ ہے کہ واجب ان تین میں ایک ہے, لا علی سل, تو واجب کون ہوا؟ احد. احد مبہم ہے, وہ اسی بھی ادا ہوتا ہے, اسی بھی ادا ہوتا ہے, اسی بھی ادا ہوتا ہے. یہ ہمارا مذہب. دوسرا مذہب یہ ہے کہ نہیں واجب پھر بغیرہ کی نزدیک سب ہے, البتہ اگر ایک ادا کرے تو باقی ساتھ. دونوں مذہبین میں فرق یہ ہے کہ اول مذہب میں اگر تینوں ادا کرے تو بدعتی ہے, اس نے قدر معمولی سے زائد کیا, اور مذہب ثانی میں اگر تینوں ادا کرے تو مصابی ہی ہے, تینوں کا ثواب مل جائے گا. تیسرا مذہب یہ ہے کہ واجب متعین عند اللہ ہے, متع اور مبہم عند العبد ہے. عند العبد متعین ہوگا ادا کرنے کے بعد, آپ حانث ہو گئے آپ نے یہ ادا کیا, ادا کے بعد یہ متعین, اور میں حانث تھا تو میں نے حنث کے بعد یہ ادا کیا تو میرے اوپر یہ واجب ہوا, اور یہ حانث ہے اس نے یہ ادا کیا یہ واجب ہوا, تو واجب ایک ہوا یا متعدد ہوا؟ جتنے مکلفین تھے اس متعدد ہوتا. چوتھا مذہب یہ ہے کہ ان چاروں میں واجب ایک ہے متعین, وہ یہ ہے مسئلہ, لیکن اللہ نے چھپایا ہے. ہاں یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اگر ایک حانث وہی ادا کری تب بھی ذمہ فارغ ہے, اور اگر اتحادی غلطی میں مبتلا ہو کر یہ کری تو تب بھی ذمہ فارغ ہے. کتنے مذاہب ہو ہماری نزدیک ان تینوں میں واجب احدہا ہے لا علت, او احدہا کلی ہے, او کلی کا تحقق بتحقق کے کل فرد آتا ہے, تو اگر یہ ادا کری تب بھی ذمہ فارغ, یہ ادا کری تب بھی ذمہ, اور یہ ایجاب امر واجب کرنا ایک خصلت کفارے کا من امور معلومت, تو ایجاب ایک امر کا صحیح ہے, اس کا نام واجب ہے مخیر, یعنی آپ کو اختیار ان تینوں میں جو ادا کرتے ہیں. بات سمجھ میں آئی؟ کخصال کفارہ ایک مذہب ہوا. دوسرا مذہب یہ ہے وقیل ایجاب بالجمی, نہ نہ نہ, پھر بغیر حانث کی ذمہ تینوں واجب ہے, تینوں تو بے فعل الباز, اگر تین میں سے ایک ادا کرے تو باقی ٹھیک ہے. دونوں مذہبین میں فرق کیا ہوا, انہوں نے بھی کہا اگر ایک ادا کری باقی ساتھ دیں, پہلے بھی کہا واجب ایک, کہتے فرق یہ ہے کہ مذہبی ثانی والے چونکہ کل واجب کرتے ہیں, تو اگر حانث تینوں ادا کرے تو اس کو ایک کا ثواب ملے گا یا تینوں کا؟ فلو اتا بالجمیع, اگر وہ تینوں ادا کرے تو یستحق کو ثواب واجب دینا. بات سمجھ میں آئی؟ اب ہم مذہب ثانی پر رد کرتے ہیں, آپ نے کہا کہ واجب جمی ہے تو اگر جمی ادا کرے ثواب ملے گا. کہتے کبھی کبھی جمی کے اجتماع محال, اس یہاں حاکم صدر کی ضرورت ہے, میں بھی صدارت کا قابل ہوں, پھر بگاڑ بھی صدارت کا قابل ہے, اس قوم پر واجب ہے نسب احد المستحقین للامامت, احد. اب اگر دونوں کا مقرر کرنا واجب ہو جائے تو ایک وقت میں ایک ملک کے دو صدر ہوں گے, یہ جائز ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے, یا یہ بہن ہے یہ دو بھائی ہیں, ٹھیک ہے. اب مولوی صاحب اس پر واجب ہے کہ اپنی بہن کا نکاح کسی سے پڑھائے, اس پر بھی واجب ہے, ٹھیک ہے. اب اگر دونوں پر واجب ہو جائے تو یہ اس کا نکاح لاہوری سے کرے گا اور یہ اس کا نکاح پھر بگاڑا سے کرے گا, جہاں اجتماع جائز ہے نہ اجتماع جائز ہے نہ جمع جائز ہے. تو کبھی کبھی تمام کا اجتماع ناجائز ہوتا ہے, آپ ثواب کیسے دے سکتے ہیں؟ دیکھو اقول میں کہتا ہوں ذالک ثواب بالجمیع فرا ہے جواز اجتماع جمیع کا, وقد لا یجوز, اور کبھی اجتماع جمیع کا جائز نہیں ہے, کنصب احد المستعدین للامامات, جیسے دو آدمی قابل صدارت کا تو اس کا نسب احدہما کا نسب قوم پر واجب ہے, تو دونوں نسب کر سکتے ہیں.
دونوں کہتے ہیں ہمارے تو نہیں ہے. یہ کس کا مذہب ہے؟ کہتے ہیں یہ احتمال ثانی مما لم یستحل قائلہ, اس کا قائل جو ہے وہ مشہور نہیں ہے. وقیلا تیسرا مذہب کیا تھا کہ ان تینوں میں واجب ایک ہے, مثلا یہ ہے عند اللہ متعین ہے, اور عند العبد عند العبد کب متعین ہوگا؟ جب وہ ادا کرے گا. تو پیر وغیرہ نے یہ ادا کیا تو یہ واجب ہوا, میں نے یہ ادا کیا تو یہ واجب ہوا, لاہوری نے یہ ادا کیا تو یہ واجب ہوا, تو وہ واجب ایک ہوا یا متعدد ہوا؟ دیکھو وکیلا معین من تین میں ایک معین ہے عندہ تعالی, وہو بالفعل, او یہ تعین ادا سے ہوگا مکلف کی نسبت, فیختلف, تو مامور بھی متعدد ہوا, میرے حق میں صیام ہوا, آپ کے حق میں تھام ہوا, اس کے حق میں کس وقت ہوا. ورد و کہتے ہیں یہ قانون ہے کہ صلاۃ کا پہلی وجوب ہوتا ہے, بعد میں ادا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ نے کہا کہ واجب فی حق العبد متعین نہیں ہے, جب وہ ادا کرے گا تو وہ متعین واجب ہوگا, تو ادا پہلی ہوا اور وجوب ہوتا ہے بعد میں آیا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ورد بأن الوجوب يجب أن يكون قبل الأداء, وجوب جو ہے ادا سے پہلے ہیں تاکہ عمل کرنا ممکن ہو جائے, اور یہاں تو ادا پہلی ہوا اور وجوب بعد. وقیلا یہ چوتھا مذہب ہے کہ ان تین امور میں واجب ایک ہے جو معین ہے عند اللہ, معین بس. اب عابد کو اللہ نے چھٹی دے دی کہ آپ ان میں سے ایک ادا کریں, اب اگر ایک آدمی وہی ادا کرے جو واجب عند اللہ تب بھی ذمہ فارغ ہے, اور اگر غلطی کر کے دوسرا تیسرا ادا کرے تب بھی ہے, یہ اللہ کا فضل ہے. وقیل معین خدا کے علم میں لا یختلف باعتبار مکلفین کے وہ متعدد نہیں ہے, لیکن یسقط بھی وجوب ساقط ہوگا اس متعین کی ادائیگی سے, وبالآخر, ٹھیک ہے. ہمارا کیا مذہب تھا؟ نہ رابع نہ ثالث نہ ثانی بلکہ اول, کہ واجب احد الامور تھا, اور احد الامور مبہم ہے تو مکلف بھی مبہم ہوا, اور مکلف بھی کا مبہم ہونا عقلن بھی ممکن ہے, اور شر عقلن اس طرح ممکن ہے کہ میرا ایک ملازم ہے, میں نے کہا کہ آج کے دن یا دیوار بناؤ یا میرا کرتا سیو, تو عقلن یہ جائز ہے, اور یہاں او آیا ہے, او مجموعہ کے لیے ہے یا احد الامر بس ہے, یہ عقلن ہے. لنا ہماری لیے دلیل اس بات پر کہ مکلبی مبہم ہو سکتا ہے, یہ ممکن ہے عقلن, او النص دلال ہے, اور قرآن بھی اس پر دلال ہے, قرآن نے اس فیصلے کے بارے میں او کا لفظ لایا ہے, او احد الامور کے لیے آتا ہے لا علی السبیل. قالوا فی نفی التخیر اولا, بس آپ کی مدد ہاں.